दोस्त भी क़यामत वाले दिन दुश्मन बन जाएंगे सिवाय उनके जो परहेज़गार होंगे। परहेज़गार लोगों की दोस्तियां क़यामत वाले दिन भी कायम रहेंगी। बाकी जो गहरे तरीन दोस्त होंगे वो क़यामत वाले दिन दुश्मन बन जाएंगे। इल्लल मुत्तकीन, सिवाय परहेज़गारों के। दुनिया में आपको कोई शख्स ऐसा नहीं मिलेगा जिसका कोई दोस्त ना हो, और वो लोग भी बड़ी कसरत से मिलेंगे जो दोस्तों का शिकवा बहुत करते हैं। दोस्तियां लगाना, दोस्त बनाना, ताल्लुकात उस्तवार करना ये मना नहीं। शर्त ये है कि दोस्ती अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लगाई जाए। हमारे यहाँ जितनी तेज़ी के साथ दोस्तियाँ लगती हैं उससे ज़्यादा तेज़ी के साथ दोस्तियाँ टूट जाती हैं। उसकी सबसे बुनियादी और अहम वजह ये होती है कि हमारे यहाँ दोस्तियों का जो मेयार होता है वो दुनियावी लालच होता है। हम अपने मखसूस मुफादात की खातिर दोस्ती लगाते हैं, और जब तक हमारा वो मुफाद पूरा होता है तब तक तो हम उस दोस्ती को कायम रखते हैं, और जहां हम महसूस करते हैं कि अब ये मुफाद पूरा नहीं हो रहा, वहां हम शिकवा, शिकायतें, एतराज़ात शुरू कर देते हैं, और उसका नतीजा ये निकलता है कि बड़ी मोहब्बत से शुरू होने वाली दोस्ती भी बड़ी तेज़ी से टूट जाती। तो मेरे भाइयों, याद रखिएगा कि दोस्ती और ताल्लुक़ कायम रखने के लिए सबसे अहम और सबसे बुनियादी ज़रूरत यह है कि दोस्ती महज अल्लाह की रज़ा के लिए लगाई जाए। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, हुज़ूर फरमाते हैं, क़यामत वाले दिन अल्लाह की बारगाह से ये ऐलान होगा कि कहाँ हैं वो लोग जो मेरी रज़ा के लिए आपस में मोहब्बत किया करते थे। रब फरमाएगा, जब आज मेरे अर्श के साये के अलावा कोई साया नहीं है तो मैं उन्हें अपने अर्श का साया अता करूँगा, क्योंकि वो मेरी रज़ा के लिए आपस में दोस्ती करते, मेरी रज़ा के लिए उन्होंने आपस में मोहब्बत की। तो दोस्ती का सबसे पहले तो ये स्टेटस बनाएं कि उसके अंदर महज अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह की रज़ा के लिए एक दूसरे से प्यार, मुनफ़ात ना हो उसके अंदर, कोई भी दुनियावी लालच कोई भी ना हो, हिरस ना हो, हवस ना हो, तमा ना हो, ज़ाती मुफादात ना हो। जब इनसे बालातर होकर लोग दोस्तियां लगाते हैं तो वो दोस्तियां कायम रहती। अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिन पर अंबिया और औलिया रश्क करेंगे। उनके चेहरे चौदहवीं रात की तरह चमक रहे होंगे, उन्हें नूर के मिंबरों पर बिठाया जाएगा। या रसूल अल्लाह, इतनी फजीलत उन लोगों को हासिल है, ये कौन लोग हैं? तो हुजूर फरमाते हैं, ये वो लोग थे जो जिससे भी दोस्ती लगाते थे, प्यार करते थे, महज अल्लाह की रज़ा के लिए करते। तो अल्लाह ताला सुबह क़यामत उन्हें एज़ाज़ात से नवाजेगा, शरफ से नवाजेगा, फजीलत से नवाजेगा। दूसरी बात यह है कि दोस्ती कब कायम रहती है? दोस्ती तब कायम रहती है जब हम ना दोस्तों से ज़्यादा उम्मीदें ना लगाएं, इंसानों को इंसान ही समझें। उनसे बहुत लंबी और वसी उम्मीदें लगा लेना और बड़े वसी मुतालबात करना और बड़ी लंबी चौड़े तकाज़े दोस्तों से करना। मैं अक्सर दोस्तों की खिदमत में ये गुजारिश किया करता हूँ कि अपने दोस्तों से कोई मुतालबा करके उन्हें आजमाइश में ना डालो। तुमने अपने ही दोस्त को लाकर पुल सरात पे खड़ा कर दिया है, बेचारा इस तरफ जाए कि इस तरफ जाए। उनसे कोई ऐसा मुतालबा करना जो उनकी पहुँच से बाहर हो, उनकी हैसियत से बढ़कर हो, उनकी ताकत से ज़्यादा हो, तो इसका मतलब यह है कि आपने अपनी दोस्ती को खुद आजमाइश में डाल दिया है। आप इतने लंबे चौड़े तकाजे ना करें, आप महदूद सा लोगों के साथ ताल्लुक़ बनाएं। वो जी मैं उसके इतना काम आया हूँ तो अब उसको उससे डबल आना चाहिए, तो आपने दोस्ती की नहीं, आपने तो तिजारत की। अगर आपकी मोहब्बत होती तो फिर तो आपका अंदाज़ और होता, जब तेरा हुक्म मिला तर्क मोहब्बत कर दी, दिल मगर इस कदर तड़पा के क़यामत कर दी। तो याद रखिएगा कि आप हुक्म जब आ गया, जब आप महसूस करें तो उस वक़्त फिर आप उस चीज़ को समझ जाएं। तो दोस्तियों को कभी भी आप कटहरे में खड़ा ना करें, ताल्लुकात को कभी भी आजमाइश की भेंट ना चढ़ाएं। इस तरह का माहौल ना बनाएं जिसमें आजमाइश
پیدا ہو جس میں تکلیف بڑھ جائے، جس میں کرب کا احساس سامنے والے کو ستائے، کوشش کریں گنجائش رہے ماحول کے اندر، آسانی رہے، وسعت رہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ دوستی کو چلانا ہے تو پھر صرف اسی چیز کو نہ یاد رکھیں جو چیز آپ کو آج میسر آ رہی ہے اور آج آپ کو انکار ہو رہا ہے، اس سے پہلے جو دوستوں نے بڑی وفائیں کی ہیں وہ بھی تو یاد رکھیں نا۔ ہمارا یہ ماحول ہوتا ہے کسی بندے نے 99 دفعہ نیکی کی ہے، ایک دفعہ انکار کیا ہے تو ہمیں ایک دفعہ کا انکار تو یاد رہتا ہے لیکن 99 نیکیاں یاد نہیں رہتی۔ یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ آپ کو اگر اتنی لمبی چوڑی اس کی نیکیاں فراموش کرنے میں 1 منٹ نہیں لگا تو پھر آپ نے دوستی کس مقصد کے لیے لگائی تھی؟ آپ اس کو سمجھیں، اس کو آپ محسوس کریں۔ تو میں نے یہ دیکھا ہے زندگی میں کہ لوگ چاہتے ہیں کہ روز ان کا مطالبہ پورا کیا جائے، روز ان کا مطالبہ پورا۔ ہمارے ایک دوست تھے، بزرگ تھے، تو وہ سلسلہ طریقت کو چلاتے تھے، خانقاہی نظام کو، نظم کو لے کے چلنا مشکل ہوتا ہے۔ تو ان کے ایک مرید نے شکوہ کیا، اس نے کہا کہ حضرت پہلے آپ بڑا وقت دیتے تھے، اب آپ ٹائم نہیں دیتے۔ تو فرمانے لگے پہلے میرے بچے 1-2 تھے، اب درجنوں میں ہو گئے، اب وقت بٹ کے ملے گا نا۔ والد پہلے ایک پر توجہ دیتا ہے، بچے 4 ہو جائیں تو ٹائم تقسیم، بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ تو وقت تقسیم ہو کے ملے گا نا جب بچے بڑھ جاتے ہیں۔ اور فرمانے لگے ابھی تو میرے سمجھ لو 10-15 بچے ہیں، تو جب پوتے نواسے نواسیاں ہو گئے تو یہ اور زیادہ بٹ جائے گا، پھر اس میں اور زیادہ تقسیم کار ہو جائے گی، تو پھر اس طرح کر کے ماحول میں تقسیم ہو جاتی، اور یہ ہوتا ہے۔ یہ ایک صورت ہے۔ آپ دیکھیے نا، کبھی ایسا بھی ٹائم تھا حجر اسود پر کہ اس کو ہاتھ لگا کے آپ چوم لیتے تھے، اور ڈھیروں وقت صحابہ اس پر چہرے رکھ کے رویا کرتے تھے۔ پھر ایسا وقت آیا کہ چھڑی لگا لو بھائی، چھڑی لگا کے پیچھے ہٹ جاؤ، اور اب ایسا ٹائم ہے کہ آپ دور سے استلام کر لیں۔ اب اگر آپ کہیں کہ مسلمان دیکھو جی حجر اسود کو تو ہاتھ لگانے کا موقع ہی نہیں مل رہا، تو بھئی نبی پاک نے تو فرمایا میں قیامت والے دن کثرت امت پر فخر کروں گا کہ میری امت زیادہ ہے۔ تو یہ تو تعداد کا بڑھنا، یہ تو کثرت کا ہونا، یہ تو باعث ناز اس کو سرکار نے کہا۔ اب آپ دائروں میں محدود کرنا چاہتے ہیں، آپ اس طرح کا ماحول بنانا چاہتے ہیں کہ کوئی شخص مقید ہو جائے، وہ اس دائرے سے باہر نہ نکلے، تو یہ تو بات درست نہیں ہے۔ تو کوشش کرنے کا مقام یہ ہے کہ آپ دوسروں کے لیے بھی گنجائش پیدا کریں، دوسروں کے لیے بھی آسانی کرنے کی کوشش کریں، پھر تعلق برقرار۔ اور پھر آپ پچھلی نیکیاں بھی تھوڑی یاد رکھیں کہ اس سے پہلے اس نے بڑی نیکی کی، بڑی محبت کی، تو پچھلی نیکیاں بھی دوستوں کی یاد رکھیں۔ صحیح بخاری سے ایک حوالہ عرض کرتا ہوں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نا ایک راز لیک ہو گیا۔ حضور مکہ مکرمہ پر حملہ کرنا چاہتے تھے، تو ایک خط لکھ کے دیا گیا ایک عورت کو کہ جا کے پہلے سے آگاہ کر دو مکے والوں کو کہ تم پر حملہ ہونے والا ہے۔ اس عورت نے وہ خط اپنے بالوں میں چھپایا اور وہ نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے محبوب پاک کو اطلاع دی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مولا علی کو 2 صحابہ کے ساتھ بھیجا، فرمایا مقام خاک پر تمہیں ایک بی بی ملے گی، اس کے پاس سے خط ہے جو کفار کی طرف جا رہا ہے، اسے گرفتار کرو، وہ خط لے لو اور واپس آ جاؤ۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے، اس خاتون کو گرفتار کر لیا، اس کو کہا وہ خط دے، وہ کہنے لگی میرے پاس تو نہیں ہے، کوئی خط نہیں۔ تو حضرت علی فرمانے لگے چونکہ میرے نبی نے کہا ہے تو خط تیرے پاس ہی ہے۔ ساڈے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں۔ خط تیرے پاس ہے۔ آپ نے تلوار نکال لی، فرمایا نکالتی ہے کہ نہیں؟ اس نے بال کھولے، خط نکال دیا۔ وہ خط جب کھولا تو خط لکھا تھا حضرت حاتم بن ابی بلتع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بدری صحابی۔ وہ خط لے کے آ گئے، نبی پاک کی بارگاہ میں پیش کیا۔ حضور نے خط کھولا، حضرت عمر کہنے لگے مجھے اجازت دے میں اس کی گردن کاٹوں، اس نے ہمارا راز فاش کیا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ قرآن مجید کی سورہ ممتحنہ اس وقت نازل ہوئی تھی جب یہ واقعہ ہوا تھا۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا عمر ٹھہر جا، اتنی جلدی نہ کر، اس بندے کی وفات تو دیکھ، یہ بدر میں بھی تلوار لے کے ہمارے ساتھ گیا تھا، بدری صحابی ہے، اس کی وہ بات یاد رکھ کہ بدر کے مقام پر جب کہ بڑا مشکل تھا کافروں کے سامنے کھڑا ہونا، ان کی 1000 تعداد تھی اور مسلمان بڑی عددی طور پر اس کثرت کا شکار نہیں تھے، صرف 313 تھے،
उस मौके पर उनके साथ खड़ा होना कोई आसान नहीं था, लेकिन ये फिर भी हमारे साथ गए थे। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब चुप कर गए तो अल्लाह ने कुरान नाजिल किया, कहा है ईमान वालों यहूदियों और ईसाइयों को अपना दोस्त ना बताओ। तो हुजूर फरमाने लगे, देख लो उमर, अल्लाह ने इसे मोमिन कह के पुकारा है, अल्लाह ने भी इसे। अब नबी करीम ने फरमाया, बताओ ये तुमने क्या किया? तो अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरा ज़ाहिर बातन जानते हैं। जितने भी यहाँ से लोग हिजरत करके मक्के से आए हैं ना, उनका कोई ना कोई रिश्तेदार मक्के में है जो उनके रिश्तेदारों का, बाल बच्चों का, घर वालों का ध्यान रखता। मेरा वहाँ कोई भी नहीं, और मुझे पता था आपने हमले का इरादा कर लिया है तो इंशाअल्लाह कामयाबी अल्लाह ने मुसलमानों को ही देनी है, वो कर कुछ नहीं सकते। मैं उन पर एक एहसान करना चाहता था ताकि वो मेरे बच्चों का और मेरे पीछे घर वालों का थोड़ा ख्याल रखें, इतनी सी मेरी ख्वाहिश थी। मेरे नबी करीम ने उनका उज़र कबूल कर लिया। फरमाया, ठीक है, आप जो कह रहे हैं बात ऐसे ही है, आपको इस्लाम को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते, आप ये चाहते थे कि कोई एक नेकी उन पे कर दी जाए ताकि वो आपके। तो इतनी बड़ी बज़ाहिर बात थी, लेकिन हुजूर ने कबूल कर ली। माना क्या है कि दोस्तों की पिछली नेकियां भी याद रखनी चाहिए, उनकी पिछली भी खूबियों और पिछले भी मामलात को थोड़ा याद रखना चाहिए। हम क्या करते हैं, हम कहते हैं जी अब वो ये नहीं कर रहा, भाई तब कर रहा था ना, तो तब की याद कर लो, तब की याद रख लो, उस वक़्त की आप ख्याल कर लें। हम क्या करते हैं, हम 99 दफ़ा किसी ने नेकी की है तो हम कहते हैं 100/100 चाहिए, आज भी ये करेगा तो फिर तो काबिल कबूल है। तो इससे क्या होता है, इससे तकल्लुफ़ पैदा होता है। एक आदमी रोज़ कैसे नेकी कर सकता है? चौथी बात ये है, अगर हम चाहते हैं दोस्तियाँ निभें तो इस्लाम का एक हुस्न है कि इस्लाम दीन एतदाल है। इस्लाम कहता है चलो ही ज़रा मोतदिल होके, पहले ही ज़रा थोड़ा सा एहतियात से चलो। हम जब किसी बंदे के ऊपर फ़िदा होते हैं तो फिर पूरे ही फ़िदा होते हैं, फिर तो जनाब ये भी तेरा है, ये भी तेरा है, ये भी तेरा है। और फिर जब में बाद में लड़ाई होती है तो चाय की प्यालियों का भी हिसाब करते हैं कि वो जो वहाँ जाते हुए चाय पी थी ना, उसके पैसे भी मैंने दिए थे, लिहाजा वो भी मेरे बनते हैं वापस कर। कोरे वर्क किताब नहीं होंगे, पत्थर दिल गुलाब नहीं होंगे, और सजना पहलों ही सोच के लाई फिर यारा नाल हिसाब नहीं होंगे। आप सोच समझ के दोस्ती लगाएं, ताल्लुकात को सोच समझ के लेके आगे चलें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वक्फे से मिला करो मोहब्बत बढ़ती है। थोड़ा ना वक्फे से मिला करो, उससे मोहब्बत बढ़ेगी। ये जो बहुत वारफ्तगी है ना, बहुत वारफ्तगी है, बहुत जोश है, तो उसका नतीजा ये निकलता है कि जितनी ज़ोर से गेंद दीवार से लगती है फिर उतनी ज़ोर से ही गेंद वापस आती है, उसके नताइज ठीक नहीं निकलते। तो अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि एतदाल में रहें, मोतदिल रहें, आप उस हद से तजावुज़ ही ना करें। मेरे पास यहाँ एक दोस्त आए तो मुझे कहने लगे, जी मेरा दोस्त बड़ा अच्छा था, बड़ा नाइस था, बड़ा बेहतरीन था, बड़ा प्यारा था, मेरे एक दूसरे दोस्त ने उसे ख़राब कर दिया। तो मैंने कहा वो दूसरा दोस्त? मैं समझा नहीं। कहने लगे, ये मेरा पुराना दोस्त था जिसने उसे ख़राब किया, जिसे किया वो नया था, 2-4 साल, इसकी मैंने दोस्ती लगाई थी। अब वो दोनों डायरेक्ट हो गए और मुझे उन्होंने बीच में से निकाल दिया है। तो मैंने कहा ये तो अक्सर होता है, पहली दफ़ा तो नहीं हुआ, इस तरह तो ढेर दफ़ा होता है। कहने लगे, मैं करूं क्या, मैंने बड़ा शोर किया है, उनको अपने एहसान भी याद कराएं पर वो मानते नहीं। मैंने कहा अब हाल है ना, थोड़ा चुप कर जा कुछ अरसे के लिए, थोड़ी खामोशी इख्तियार कर। जो चुप कर जाता है वो भी बच जाता है। अगर तुम चाहते हो कि ये दोस्ती फिर से बहाल हो जाए तो ज़्यादा शिकवे ना करो, ज़्यादा शिकायतें। हम बाज़ोकात एतराज़ात इतने कर बैठते हैं, शिकवे इतने कर बैठते हैं, अपनी ज़ुबान से बातें इतनी निकाल बैठते हैं कि दोबारा फिर दोस्ती का बहाल होना मुमकिन है। एक हदीस याद रखेंगे अगर सुनाऊँ आपको तो। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी से दुश्मनी भी करो तो एतदाल से करो, हो सकता है कल को वो तुम्हारा दोस्त बन जाए। और फरमाया, किसी से दोस्ती भी करो तो एतदाल से करो, हो सकता है कल ये दुश्मन बन जाए। दोस्ती और दुश्मनी में ये जामे तिरमिज़ी में हदीस, एतदाल का रास्ता ना छोड़ो, मोतदिल रहो। सारे राज ही दे बैठना, सारी बातें पहले कर लेना और एतराज़ करना, तो शिकवे भी फिर सारे ही कर लेना। दोस्त को उसकी कमज़ोरियों का भी पता होता है, वो सारी कमज़ोरियाँ भी उसकी बयान कर लेना, इसको भी बताना, उसको भी बताना, इससे भी जिक्र करना, तो ये अंदाज़ दुरुस्त नहीं है।
آپ معتدل انداز میں دوستی لگائیں، اعتدال کے ساتھ چلیں، شکوے زیادہ نہ کریں، اعتراض زیادہ نہ کریں۔ وہ بے وفا ہی صحیح، پھر بھی یار اپنا، چلو اس میں کمی ہے، وہ اس میں بے وفائی ہے، پر سجن تو اپنا ہے نا۔ تو دوستی ہماری ہے اس کے ساتھ، اس کی کمزوریوں کو چھپائیں، آپ اس معاملے پر تھوڑا سا اپنے ظرف کو کشادہ کریں، آپ تھوڑی وسعت پیدا کریں۔ ہم سمجھتے نہیں چیزوں کو، ہم غور نہیں کرتے، اس خاص انداز میں چیزوں کو نہیں لیتے جس انداز میں چیزوں کو لینا چاہیے۔ ہماری ذاتی کمزوریاں ہوتی ہیں اور ہم ان کمزوریوں کا دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں، کہتے ہیں وہ بے وفا نکل آیا۔ بھئی آپ بھی حد سے زیادہ فریفتہ تھے، اب آپ ہی حد سے زیادہ اعتراض کر رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا جس کی تعریف کر لو پھر دوبارہ اس پر کبھی تنقید کر جو بیٹھے ہیں، تعریف تو ختم ہو گئی بات، پھر تھوڑی چشم پوشی کرو۔ انسانوں میں کمیاں بھی ہوتی ہیں، تو دوستی کو صحیح طور پر آگے لے جانے کے لیے چھٹا سبق یہ ہے کہ تھوڑی سی نا عادت عیب پوشی کی بھی بنائیں، تھوڑا پردہ پوشی کا مزاج ہو تو پھر بھی ذرا دوستی آگے، سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ تھوڑی سی نا نظر عیب پوشی والی بھی۔ کچھ لوگوں کی تنقید کی آنکھیں اتنی زیادہ کھلی ہوتی ہیں کہ وہ بیچارے کسی جگہ بھی تعلق نہیں رکھ سکتے، جہاں جاتے ہیں انہیں کمیاں ہی کمیاں نظر آتی ہیں، خامیاں خامیاں نظر آتی ہیں، ان کا مزاج نہیں ہوتا کسی عیب کو چھپانے کا۔ تو آپ جس جگہ پہ موجود ہیں، جس جگہ آپ کے تعلقات ہیں، جہاں دوستی ہے، جہاں محبت ہے، وہاں تھوڑا سا عیب پوشی کا بھی مزاج ہونا چاہیے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تو کسی مسلمان کی دنیا میں پردہ پوشی کر دے، اللہ قیامت والے دن تیری پردہ پوشی فرما دے۔ آپ تھوڑا سا اس کا عیب چھپا دیں، بات ختم ہو گئی، تھوڑی سی پردہ پوشی کر دیں۔ دیکھیں نا، ہمیں حکم دیا گیا ہے شریعت میں، کسی شخص کا انتقال ہو گیا، اب کچھ لوگ اس کے غسل میں شریک ہیں، تو ان کو حکم یہ ہے کہ اگر تم نے کوئی اچھی بات دیکھی نا، خوبی دیکھی، چہرہ کھل گیا ہے، جسم تر و تازہ ہے، تو یہ سب کو بتاؤ، اور اگر تم کچھ ایسی چیز دیکھو کہ بیماری کی وجہ سے جسم اکڑ گیا ہے یا کسی وجہ سے چہرے پہ کوئی سیاہی آ گئی، جو کسی سے ذکر نہ کرو۔ جانے والے کے لیے تم اچھی چیزوں کو تو بیان کرو، لیکن نقائص کو کبھی بھی بیان نہ کرو۔ اور نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اذکروا محاسن موتاکم، جب تم میں سے کوئی دنیا سے چلا جائے تو اس کی اچھی اچھی باتوں کا بیان کرو، اس کی اچھی اچھی باتوں کا ذکر کرو، اس کی خیر والی باتیں ڈھونڈ کے لوگوں کو سناؤ، یہ خوبی پائی جاتی تھی، یہ خوبی پائی جاتی تھی، یہ خوبی پائی جاتی۔ میں تھوڑے دنوں کی بات ہے، ایک جگہ پہ میں حاضر تھا، تو ایک صاحب وہاں اپنے ہی دوستوں کے کسی جھوٹ کا ذکر کر رہے تھے، اور وہ کہتے ہی جا رہے تھے بڑا غلط ہے، بڑے جھوٹ بولتا ہے، بڑے جھوٹ بولتا ہے، بڑے جھوٹ بولتا ہے۔ تو ایک آدھ دفعہ میں نے ان سے کہا کہ چلیں چھوڑیں، کوئی اور موضوع بھی ڈسکس کریں۔ انہوں نے کہا جی وہ بے وفا بھی بڑا ہے، مطلب پرست بھی بڑا ہے۔ پھر میں نے کہا چلیں کوئی اور موضوع بھی چھیڑیں۔ انہوں نے کہا نہیں جی وہ بندہ ہی بڑا غلط ہے۔ میں نے ان سے کہا ایک بات کروں؟ کہنے لگے کر لیں۔ میں نے کہا آپ کو اس سے پیار بڑا ہے۔ کہنے لگے وہ کیسے؟ میں نے کہا آپ اس کا موضوع چھوڑنے کو تیار ہی نہیں۔ یہ جو آپ شکوہ کر رہے ہیں نا، اس کو نچوڑے نا تو اس کے اندر سے محبت چھلکتی ہے۔ آپ اس کا موضوع چھوڑنے کو تیار، یہ جو ہر بات پہ اب کبھی آپ کہتے ہیں جھوٹا بڑا ہے، کبھی کہتے ہیں بدعہد بڑا ہے، کبھی آپ کہتے ہیں وہ مطلب پرست بڑا ہے، تو 3-4 دفعہ آپ سے کہا موضوع بدل دیں تو نہیں نہ بدل رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس شخص سے محبت، تو یہ جو آپ شکوے کر رہے ہیں نا بار بار، اسے بھی نچوڑیں تو اس کے اندر سے محبت چھلک رہی ہے۔ وہ جو باپ بار بار کہتا ہے نا فلانا منڈا میرا بڑا نافرمان ہے، تو اصل میں والد کو پیار ہوتا ہے۔ وہ بار بار جو اس کا ذکر کرتا ہے، بار بار لوگوں کے سامنے، اچھا بچہ کہہ رہا ہوتا ہے مجھے بدنام کر رہے ہیں، یہ دیکھیں جی بار بار ہر جگہ سے یہ میری شکایتیں کرتے ہیں۔ تو اصل بات کیا ہوتی ہے؟ اصل بات یہ ہوتی ہے کہ اس بندے کو اس سے محبت بہت زیادہ ہے، وہ چاہتا ہے اس پیار کے سبب سے، اس محبت کی وجہ سے کہ وہ بار بار اس کا ذکر کرے، بار بار اس کا تذکرہ کرے۔ تو تھوڑی عیب پوشی کا مزاج بنائیں، تھوڑا درگزر کی طبیعت بنائیں، تھوڑا ماحول کے اندر اس طرح کا مزاج لے کے آئیں۔ ہم دوستوں سے میں اکثر ایک بات کرتا ہوں، ہم نہ صرف خامیاں یاد رکھتے ہیں، خوبیوں کا ذکر نہیں کرتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہماری دوستیاں تیزی سے ختم ہوتی ہیں، تعلقات زیادہ دیر پا ہوتے نہیں، چلتے نہیں۔
ہمیں کرنا یہ ہے کہ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے دوستی کرنی، اللہ کی رضا کے لیے لوگوں سے پیار کرنا، اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں کی باتیں سننی، اللہ کی مخلوق سمجھ کے لوگوں کی خوبیاں دیکھنی، اللہ کے بندے سمجھ کے ان کے اندر پائی جانے والی باتوں کو ہم نے اخذ کرنا۔ اگر ہم تعلقات میں لالچ لائیں گے، ذاتیات لائیں گے، زیادہ امیدیں لگائیں گے، اس کا نتیجہ ٹھیک ہے۔ ایک بزرگ غریب تھے، پھر امیر ہو گئے، تو کسی نے ان کو مبارک دی کہ بڑی بات ہے، آپ کو اللہ نے بڑے پیسے دیے ہیں۔ تو فرمانے لگے یار پہلے جو یار تھا وہ میرا دوست تھا، اب تو ڈھیر سارے لوگ میری جیب کے دوست ہیں، اب تو جیب کا رشتہ ہو گیا ہے لوگوں کا، ڈھیر سارے لوگوں کا۔ تو دوستیوں میں اخلاص لائیں، خلوص لائیں، ساری زندگی یہ طے کریں کہ میں نے دوست کے کام آنا ہے، پر میں نے دوست کو کام کہنا نہیں، میں نے اس کی خدمت کرنی ہے لیکن کبھی اسے اپنی خدمت کے لیے مجبور ہے، جس حد تک ہو سکے اس کی مدد کرنی ہے، لیکن کبھی اسے اس تکلیف میں ڈالنا، یہ مزاج پیدا کریں۔ آپ کو اس دوستی میں روحانیت محسوس ہوگی، اس تعلق کے اندر آپ کو ٹھنڈک محسوس ہوگی، لیکن جب شائبہ ایک نقطے کا بھی ذاتی لالچ کہا جائے گا نا، پھر اس میں ٹھنڈک نہیں رہے گی، اس میں وہ خوبی نہیں رہے گی جو کہ ہونی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے۔